بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز طلبہ و طالبات آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم فضل سے سورة طاحہ نائنٹ کلاس اس کا ترجمہ کرنے جا رہے ہیں تو سورة طاحہ یہ دوسری صورت ہے بڑا مختصر سا ترجمہ اور آسان سا بھی ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس میں زیادہ تر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کی مشہور دعا جو ہم سے زیادہ تر ہمیں پہلے بھی آتی ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس میں ہم چھوٹی چھوٹی غلطیاں کر جاتے ہیں ساتھ ساتھ ان کو بھی ڈسکشن کریں گے اور ساتھ ہم اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں آیت نمبر پچیستا سینتی کا کے با محابر تجمہ کا امتحان لیا جائے تا سنتی کا ترجمہ ہم نے کرنا ہے اور ریئل فاضمین ہے یہاں سے لے کر یہاں تک یہ سارے الفاظ میں نے پہلے یاد کیا کریں جب بھی کسی صورت کا ترجمہ پڑھنا ہوتا ہے پہلے الفاظ میں نے کیا کریں کیونکہ الفاظ معنی کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ کافی چیزیں آسان ہو جاتی ہیں اور سمجھ آ جاتی جلدی جملے میں آپ کسی بھی اور بھی زبانیں انگلش میں بھی دیکھ لیں جب تک الفاظ معنی نہ آتے ہوں گے تو ترجمہ کرنا مشکل ہوتا ہے تو ترجمہ کے لیے الفاظ معنی پہلے یاد کریں پھر ترجمہ بہت آسان ہو جاتا ہے تیسری الفاظ معنی کو پہلے دیکھا کریں یہ دیکھ لے ذرا ایک دفعہ ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں صدری میرا سینہ احلل کھول دے اخی میرا بھائی ازری میری قمر اچھا ایک بات آپ نے نوٹ کی جس کے آخر میں چھوٹی جا آ رہی ہے یہ دیکھیں اس کے ساتھ میرا بھی لگ رہا ہے صدری صدر و تو صدری یا متکلم ہے میرا سینہ اس کے بعد اخی یا اخن بھائی اخی میرا بھائی ازری میری قمر تو اسی اسی طرح یا کے ساتھ آپ دیکھیں لسانی چٹیا گیا میری زبان تو یہ بات تھوڑی سی ذہن میں رکھیں اچھا اس کے بعد نصد بھی کا ہم تیری تصویر بیان کریں نون جو نبو وہ جی ہمیں نظر آ رہا ہے تو جب تک ہم نہیں لگائیں گے تو ترجمہ درست نہیں ہوگا تو اس لیے نصد بھی کا ہم تیری تصویر بیان کریں بعد دفعہ اسٹوڈینٹ کیا کرتے ہیں تیری تصویر بیان کریں ہم چھوڑ دیتے ہیں ترجمہ غلط ہو جاتا ہے یہ غلط ہو جاتا ہے قد یقیناً بے شک تحقیق کے معنی میں بار دفعہ جاتا ہے زیادہ تر یقیناً کے معنی میں مردن اخرا ایک مرتبہ اور بھی اس کے بعد اشرح کھول دے یسر آسان کر دے لسانی میری زبان اشدت مضبوط کر دے کئی تاکہ بصیرن خوب دیکھنے والا منن ہم نے احسان کیا تو اس کے بعد یہ اچھا یہ یہاں دیکھ لیں ایک میں رکھ لیں یہ بھی دعا یہاں پہ لکھی ہوئی ہے یہ دعا ہم پڑھتے بھی ہیں اکثر اور ہمیں پڑھنی بھی چاہیے کیونکہ بڑی جامعہ دعا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا جو مانگی عربی لی صدری تو یہاں پہ عربی سے شروع ہو رہی ہے یہ بات تھوڑی ذہن میں رکھ لیں اے میرے رب تو آگے یہی دعا ہم نے کیونکہ ادھر پڑھنی ہے ایک اور بھی دعا نیچے لکھی ہوئی ہے عربی سدنی علم یہ دعا ہم پہلے بھی پڑھتے ہیں آتی بھی ہے اور اس صورت میں ہے صورت اس صورت میں یہ دعا موجود ہے اے میرے رب میرے مجھے علم ترقی اور ترقی عطا فرما یا اے میرے رب میرے علم اضافہ فرما تو اس دعا کو اپنی دعاؤں کا یہ دونوں دعائیں اپنی دعا کا حصہ بنائیں ہمیشہ کے لیے ایک تو یہ علم اضافے کے لیے اور دوسری بات ابھی ہم چلتے ہیں ترجمے پہ تو ترجمہ دیکھیں کہاں سے شروع ہو رہا ہے پچیس تا کہاں سے آیت نمبر پچیس سے شروع ہوئے ہے یہاں تک ہم نے ترجمہ کرنا ہے پچیس تا سینتیس تو جو پہلی بات میں نے کی تھی وہاں پہ یہاں سے دعا شروع ہوئی ہے ربی شرحلی صدری قالا نہیں لکھا ہوا ہے یہاں پہ قالا بھی لکھا ہوا ہے یہ اس لیے میں بار بار بتا رہا ہوں کہ آج ہی میں نے ایک ٹیسٹ لیا تھا ابھی تک میرے پاس ٹیسٹ پڑے ہوئے ہیں چیک کرنے ہیں بچوں کے تو کچھ میں نے وہاں چیک کیے ترجمہ تو ففٹی پرسنٹ بچوں نے ترجمہ یہاں سے شروع کیا ربی شرحلی سے قالا کا معنیٰ چھوڑ کے ان کا پورا ایک ایک نمبر کم ہو گیا تو اس لیے میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ غلطی نہیں کرنے بھائی یہاں پہ ہر لفظ کا معنی ہے تو اس کو مدِ نظر رکھیں قالا قالا کا معنی ہم پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں دوسری صورت جو پیچھے والی صورت پڑھی ہے قالا فعل ہے اور فعل ماضی ہے قالا اور واحد ہے قالا اس نے کہا اس نے فرمایا اس نے عرض کی یعنی کہ اگر اللہ کے لیے آ رہا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے تو اس نے فرمایا کہ معنی میں آ جائے گا یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کوئی بات کی تو فرمایا کہ معنی میں آ جائے گا تو یا کسی اور کے لیے کامن بات ہوئی تو صحابہ کے لئے جب کوئی اور بات کرے گا اللہ تعالیٰ سے کوئی کہے گا تو پھر کیا ہوگا عرض کرنے کے معنی میں آ جائے گا تو یہاں پہ ہے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی تو اس لیے یہاں پہ بریکٹ میں آ گیا سمجھنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا یہ جو عرض کیا ہے یہ قالا کا معنی ہے ابھی مطلب چوڑی دے سارا کا سارا اور یہاں سے شروع کر لے تو قالا کا معنی ہی نہیں آئے گا عرض کیا بھی آ جائے تو معنی آ جائے گا ترجمہ غلط نہیں ہوگا تو یہ جو نے لکھ تو اس لیے سمجھنے کے لیے براکٹ میں یہ بھی لکھ دیا جائے تو اچھی بات ہے تو قالا ربی اے میرے رب بعد افراد چھوٹی بھی لکھی ہوتی ہے ربی میرا رب تو یہاں پہ چھوٹی یا نہیں لکھی حزف ہے لیکن رب بھی کا معنی کیا ہوگا اے میرے رب اے بھی ساتھ پڑھا جائے گا اے میرے رب اشرح کھول دے لی میرے لیے صدری میرا سینہ چھوٹی یا لگی ہوئی ہے میرا سینہ تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب میرے لیے میرا سینہ کھول دے یہاں تک اس کا ترجمہ ہوگا صدری اور یہاں تک ترجمہ ہوگا اس کے بعد دوسری آیا مبارکہ آ جاتی ہے واہ اور واقع میں اور یسر سر آسان کر دے لی میرے لیے امری میرا کام تو یہاں چھوٹی جا لگی ہے لی ہے میرے لیے تو یہ آسان کر دے مانا آپ نے پڑھا ہے تو یہ تو ویسے آسان ہو جاتا ہے پھر اور میرے لیے میرا کام آسان بنا دے یہاں تک اس کا ترجمہ ہوگا ابھی اکثر بچے کہتے ہیں کہ اسی نیچے نیچے ترجمہ ہوگا تو یہاں تک اس کا پورا جگہ ایسے نہیں کرنا یہ اس کا ترجمہ یہاں سے لے کر یہاں تک ہے یہ اسے آگے آ دیکھنے میں آگے آ رہا ہے لیکن اس کا ترجمہ اس کے بعد ہے کا مانی اور کھول دے معنی سے لسانی میری زبان اور میری زبان کی ادھر کی کے معنی آیا ہے اور میری زبان کی گرہ کھول دے اس کے بعد یہ پیچھے والا ترجمہ تھا اس کے بعد یح قاہو اولی كاہو وہ سمجھ سکیں اولی میری بات تو یہاں پر آگے اس کا ترجمہ آگیا کیونکہ جمعہ کا كا ہے تو لوگ لگ گئے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں تو یہاں تک اس کا ترجمہ آگیا اس کے بعد لِي لی مِّنْ املی وَا اور اجعل بنا دے لی یا مقرر فرما دے اجعل بنا دے یا مقرر فرما دے لی میرے لیے وسیر ایک وزیر من سے اہلی میرے اہل میرے گھر والے تو جہاں جب ترجمہ کیا اور میرا ایک وزیر مقرر فرما دے میرے گھر والوں میں سے یہاں تک اس کا ترجمہ پورا ہو جاتا ہے ابھی وزیر کے معنی کیا ہوتے ہیں یہ تو عام ہو سمجھنے میں بھی آتے ہیں مددگار جو وہ جو ساتھ مدد کرتا ہے تو یہ اس معنی میں ہے تو وہاں وزیر کا معنی آیا خزائے یہاں بھی آیا تو اس لیے سیدھا سیدھا ترجمہ ہے کوئی اتنا مشکل نہیں ہے اس کے بعد حارون آخی کس کو وزیر مکرف فرما دے حارون ہارون علیہ السلام کو کون ہے ہارون آخی میرے بھائی میرے بھائی ہارون کو یعنی براکٹ میں لکھ دیا سمجھنے کے لیے یعنی میرے بھائی ہیرون علیہ السلام کو تو اس کے بعد اگلی آئم مبارکہ شروع ہو جاتی ہے اشدد بہی اسری اشدد مضبوط فرما دے بہی اس سے اس کے ذریعے سے ازری میری قوت میری کمر ادھر کمر لکھا ہوا ہے نا معنی میں الفاظ معنی میں تو یعنی کہ ادھر قوت لکھا ہوا لکھا تو اس لیے میری قوت میری کمر ایک معنی میں آ رہا ہے اس سے میری قوت کو مضبوط فرما دے یہاں تاکہ اس کا ترجمہ ہوگا ٹھیک ہے جی واہ اور اشرق ہو اشرق شریک فرما دے ہو اسے تو یہاں سے ہے اشدد سوری و عشرق ہو فی امری اور اشرق ہو دو لفظ ہیں عشرق شریک فرما دے ہو اسے فی میں امری میرا کام تو اور اسے میرے کام میں شریک فرما دے یہاں تاکہ اس کا ترجمہ ہو جائے گا اس کے بعد کئی تاکہ نصبی حقہ نصبی حقہ ہم تسبیح بیان کریں کا تیری نصحب بھی ہے ہم تسبیح بیان کریں اس کے بعد کا تیری تو کثیرن قصرت سے کا کس معنی میں آ رہا ہے آپ تیری تیرا تم تو یہاں پہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام وسلام فرما رہے کہ ہم تیری تسبیح بیان کریں تو یہاں پہ تسبیح پاکی کے معنی میں آتا ہے تو اس لیے پاکی یہاں پہ لکھا ہوا ہے تاکہ ہم یہ آگے براکٹ میں لکھا ہے سمجھنے کے لیے کہ یک جان ہو کر ایک جان ہو کر ہم کثرت سے تیری پاکی بیان کریں کسیر کا معنی بھی آ گیا نصحب کا دونوں لفظوں کے معنی کا آپ کی نصح بحا پاکی بیان ہم پاکی بیان کریں تو ہم بھی ساتھ شامل ہے اس کے بعد ہوا اور ناز کا ہم تیرا ذکر کریں ناز ہم ذکر کریں کا آپ کا کثیرہ کثرت سے ادھر ہم نہیں لکھا ہوا تو یہ سمجھ لیں کیونکہ ادھر ہم آ گئے تو اس وجہ سے اس جملے میں نہیں لکھا گیا تو اس لیے یہ ذہن میں رکھیں اگر اکیلا یہ آ جاتا ہے تو وہاں پھر ہم لگائیں یہاں سے تعدیمہ شروع ہو جاتا ہے تو کوشش کریں پھر یہاں ہم لگا لیں اور کثرت سے تیرا ذکر کریں اور ہم کثرت سے تیرا ذکر کریں کیونکہ اس کی پچھلے جملے کے ساتھ ہم آ گیا تو اس وجہ سے ادھر نہیں لکھا تو لیکن اگر آپ ہم لکھ دیں تو تبھی درست ہوگا اس کے بعد ان کا ان نہ مانی بے شک کا کا مانی آپ یہ دیکھ کا دیکھیں کتنی دفعہ استعمال ہوا ہے تو کا کو یہاں پہ لکھ کے ذہن میں رکھ لیں کا کا مانی کیا ہوتا ہے کہ تیرا آپ کا آپ اس طرح کے معنی میں یعنی کہ آ جائے گا یہ ساتھ ہم جب سمجھیں گے ساتھ ساتھ دوسری کلاس میں آپ جو ترجمہ والی کلاس ہے سوری عربی گرامر والی کلاس ہے اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں یہ چیزیں آپ کو علیحدہ سے سمجھ آ جائیں گی تو یہاں پہ ہے کا بے شک تو بے شک تو کیونکہ تو آپ تم مختلف الفاظ میں ہاں ہم معنی میں استعمال کر لیتے ہیں نا انگلش میں صرف یو استعمال کر لیتے ہیں تو کنتا تو ہے بنا ہمیں بنا ہمیں بصیرن خوب دیکھنے والا یہ جی الفاظ معنی میں بھی کیا ہے بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے اکثر لوگ کیا کہتے ہیں ترجمے میں ہمیں چھوڑ دیتے ہیں بے شک تو خوب دیکھنے والا تھا. ہمیں جب چھوڑ دیں گے تو ترجمہ غلط ہو جائے گا اس لیے یہ چیز مد نظر رکھیں بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے اس کے بعد قالہ ابھی قالہ ادھر بھی ہے قالہ ادھر بھی ہے ابھی یہاں پہ کس معنی میں آ رہا ہے ابھی لفظ تو وہی ہے قالہ اس نے کہا اس نے فرمایا تو ابھی کیونکہ اللہ کی ذات کے لیے ہے اللہ پاک نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے تو اس لیے فرمایا کے معنی میں آگیا وہاں پہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے کہا تھا اس لیے وہاں عرض کیا کے معنی میں آگیا تو معنی وہی ہے مفہوم وہی ہے صرف ادھر جن وہ اس لحاظ سے احترام عزت کے لحاظ سے معنی جن وہ اردو میں کیونکہ مختلف مطلب لفظ استعمال ہوتے ہیں اس لیے اردو لفظ بدلا ہے عربی میں وہی ہے قالا عرض کیا قالا فرمایا کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تو اللہ نے فرمایا قد یقینا جہاں پہ یقینا لکھا ہوا نہیں ہے لیکن آپ معنی پڑھ چکے ہیں بے شک یقینا تحقیق کے معنی لکھے جا سکتے ہیں اگر نہیں بھی لکھے تو آپ نے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے معنی کیا ہے اوتیتا تجھے دے دیا گیا تجھے دے دیا گیا عطا کر دیا گیا سو اولا کا کا آپ سوال اچھا سوال دو معنی میں آتا ہے ایک دروازے پہ سوال یہ آ جاتا ہے تو انسٹڈ ہوگا کہ وہ مانگنے آیا ہے ہم اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں یا شگیرد استاد سے سوال کرتا ہے تو یقیناً وہ پوچھ رہا ہوگا تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے جب سوال ہوگا تو مانگنے کے معنی میں آتا ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام نے جب دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے جواب پر عطا فرمایا کہ قالا فرمایا قد یقیناً اوتیتا تجھے عطا کر دیا گیا تجھے دے دیا گیا سؤلہ کا تمہارا مانگنا یعنی جو آپ کا سوال تھا جو آپ نے مانگا تھا یا موسیٰ یا کا معنی آپ سمجھتے ہیں یا اے موسیٰ موسا, موسا اے موسا علیہ السلام جو کچھ تم نے مانگا وہ تمہیں عطا کر دیا گیا تو یہاں پہ لکھا ہے اللہ نے فرمایا اللہ نے براکٹ میں لکھا یہ باتیں یاد رکھا کریں پھر اسی طرح براکٹ میں بندہ لکھ لیتا ہے فرمایا اے اوسا تم ہی دے دیا گیا جو کچھ تم نے مانگا دو دفعہ ایک دفعہ تم ہی دے دیا گیا او تیتا تم ہی دے دیا گیا سو علاقہ جو کچھ تم نے مانگا دو دفعہ دیکھیں ادھر تم بھی آ رہا ہے تمہیں بھی آ رہا ہے یہ باتیں یاد رکھا کریں چھوٹی چھوٹی اس کے بعد والد اور یقیناً وا کا معنی اور لقد یقیناً یہ قد تھا ادھر ادھر لقد ہو گیا یہ باتیں سمجھنے والی ہیں تاکید ہے ڈبل تاکید آ ہے تو لیکن ادھر ایک ہی آئی ہے بے شک تو یہ باتیں پھر بعد میں گرامر میں ہونے والی ہیں قد یقیناً لقد کا معنی بھی یقیناً یا بے شک تو بے شک یا یقیناً کیونکہ ایک ہی معنی میں آتا ہے اور بے شک منن نا ہم نے احسان کیا من ہم نے احسان کیا علیہ کا تم پر علی کامانی پر کا بھی ساتھ آگیا گیا کا معنی آپ نے یاد رکھا ہوا ہے ماشاء اللہ کا تم پر تو علیک کا تم پر ہم نے تم پر احسان کیا مر رتن اخرا ایک بار اور بھی یہ ادھر الفاظ معنی میں بھی ہم نے پڑھا ہے مر رتن اخرا ایک بار اور بھی یہاں تک ترجمہ پورا ہو جاتا ہے تو یہ دیکھیں آیت نمبر جو نا وہ سنت یہ ترجمہ پورا ہو جاتا ہے تو یہ ترجمہ صحیح کر کے تیار کریں تاکہ ترجمہ ان کے اندر غلطی نہ ہو جزاکم اللہ خیر